अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। याजूज और माजूज से मुताल्लिक पिछली किस्त तो बस एक स्टार्ट था। मज़ीद हैरान कुन हक़ाइक़ तो अभी बाकी हैं और ये किस्त इंतहा से ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप इसे गौर से सुनना और वीडियो के आखिर में आप ख़ुद फैसला कर चुके होंगे कि याजूज और माजूज कौन सी मखलूक है, दुनियावी या खलाई। क़यामत की निशानियाँ दो हिस्सों में बटी हुई हैं, छोटी निशानियाँ और फिर बड़ी निशानियाँ। बड़ी निशानियों के मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये एक के बाद एक इस तरह होंगी जैसे तस्बीह टूटने के बाद उसके दाने जिस तेज़ी से गिरते हैं। यानी मुसलमान एक वाक़े से फारिग नहीं हुए होंगे कि दूसरा रोनमा हो जाएगा। और याजूज और माजूज बड़ी निशानियों में से एक है और इन निशानियों की तरतीब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल ही करेंगे कि वही नाजिल होगी कि अपने लोगों को लेकर कोहे तूर पर ले जाओ, अब मैं ऐसी कौम को खोलने वाला हूँ जिससे मुकाबला करने की ताकत किसी के पास नहीं है। और तब ही याजूज और माजूज खोले जाएंगे। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि वो पहले से ही खुल गए, बस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इंतज़ार कर रहे हैं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि याजूज और माजूज का खुलना क़यामत की एक बड़ी निशानी होगी जो ज़ाहिर है तरतीब के मुताबिक ही होगी। और मैं आपको एक और बात बताऊं, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे 73 फ़िरके होंगे, ईसाइयों के 72 और यहूदियों के 71 फ़िरके होंगे। आज अगर आप देखें तो इसराइल में बसने वाले सफ़ेद फाम यहूदी जिन्हें सह्योनी कहते हैं और बाकी दुनिया में रहने वाले यहूदी ऑर्थोडॉक्स ज्यूज़ कहलाते हैं। और ऑर्थोडॉक्स ज्यूज़ सह्योनियों के ख़िलाफ़ हैं और फ़लस्तीनियों के हक़ में आवाज़ भी उठाते हैं, इसराइल का झंडा भी जलाते हैं। और जब दज्जाल आएगा तो ये तमाम फ़िरके ख़त्म हो जाएंगे और दुनिया के तमाम यहूदी दज्जाल की सरबराही में एक हो जाएंगे। और ईसाईयत दज्जाल के ख़ात्मे के बाद ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम सलीब को तोड़ देंगे और खंजीर को कत्ल करेंगे। दुनिया में सिर्फ इस्लाम बाकी रह जाएगा, जबकि दूसरी जानिब जो रह जाएंगे वो होंगे एथियस्ट्स, कम्युनिस्ट्स, चाइनीज़, कोरियंस और तमाम वो इंसान जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैरवी नहीं करेंगे। और यही वो काफिर होंगे जिन पर याजूज और माजूज हमला आवर होंगे और ये अपने तमाम तर हथियार का इस्तेमाल करेंगे उनसे मुकाबला करने में। लेकिन याजूज और माजूज जीत जाएंगे और ये तमाम काफिर जिनकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगे। और अब आप मुझे बताएं कि मैंने तमाम कौमों का अहवाल आपके सामने बयान कर दिया कि किसके साथ क्या होगा। सूरह तलाक की आखिरी आयत जो मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी एक्सप्लेन की थी कि 7 अर्द हैं और 7 आसमान, हमने आदम को ज़मीन पर खलीफा बनाकर भेजा है। और इस कायनात में जहाँ जहाँ भी अर्द है, खवा वो हमारी ज़मीन हो या मिलियन ऑफ लाइट ईयर्स दूर कोई और अर्द हो, हर अर्द पर आदम की खिलाफत है। जहाँ आदम की खिलाफत वहाँ आदम की औलाद। तो क्या ये मुमकिन नहीं कि किसी और अर्द पर, किसी और प्लेनेट पर याजूज और माजूज रहते हों? सूरह कहफ की आयत नंबर 84 में लफ्ज़ सबाबा के क्या मायने हैं? सबाबा के मायने हैं एक ताल्लुक़ या फिर रास्ते। ये कौन से रास्ते थे या कौन से सबाबा जो अल्लाह ने ज़ुल्करनैन को दिए थे? वो रास्ते जो दूसरी दुनियाओं को कनेक्ट करते हैं। और एक और मायने है पाथवेज़, एक ऐसा मेटाफोरिकल रूट यानी ऐसा रास्ता जो हकीकी या जिस्मानी तौर पर एग्जिस्ट नहीं करता बल्कि मजाजी होता है। समझ रहे हैं आप कि मैं आपको क्या एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं? आसान अल्फाज में नॉन फिजिकल पाथवेज। इसके अलावा ये सब मतलब हैं सबाबा के। इन अल्फाजों का मतलब समझें और आप इनकी मीनिंग्स गूगल पर तफसीलन पढ़ें, आपको समझ आ जाएगी। एक और थ्योरी जो अमूमन बताई जाती है कि याजूज और माजूज की फ़िज़िकल अपीयरेंस के मुतालिक मैंने बहुत ढूंढा ऑथेंटिक सोर्स कि याजूज और माजूज कैसे दिखते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि यह हदीस ज़ईफ़ है या बहुत कम मोतबर मानी जाती है। याजूज और माजूज की छोटी छोटी आंखें होंगी, चेहरे चौड़े होंगे
اور جسم انتہائی مضبوط۔ ان کے جسم پر گھنے بال ہوں گے اور اسکن کا کلر ریڈش براؤن کمپلیکشن ہوگا، یعنی مائل سرخ رنگت کے ہوں گے، نہ کہ سفید فام اشکنازی یہودیوں کی طرح۔ ان کی شکلیں ایسی ہیں کہ انہیں پہچاننا مشکل ہے، یعنی ہم انسان ایک دوسرے سے مختلف نظر آتے ہیں، جبکہ وہ ایک دوسرے کی فوٹو کاپی ہوں گے، ایک دوسرے کے کلونز کی طرح ہوں گے، اور ان کے چہرے ایسے ہوں گے جیسے ان پر دراریں یا چیرے لگے ہوں۔ ان کے بال گھنے اور گھنگرالے ہوں گے۔ یہ حدیث بھی ضعیف ہے اور اس کی اوتھینٹسٹی کے متعلق بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے سفر معراج میں یاجوج اور ماجوج کو دیکھا اور وہ تعداد میں بے شمار تھے۔ فرض کریں کہ یہ حدیث بالکل مستند ہے، تو سفر معراج پر ہی یاجوج اور ماجوج کو دیکھنے کا کیا مطلب بنتا ہے؟ سفر معراج کیا تھا؟ آسمانی سفر، انٹر گیلیکٹک سفر، اور وہاں یاجوج اور ماجوج کو دیکھنا، اٹ مینز کہ وہ ارتھ پر ہے ہی نہیں۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ آسمان میں تیر چلائیں گے پرندوں کو مارنے کے لیے، اس لیے وہ خون سے رنگ کر واپس لوٹیں گے، اور پھر یہ کہیں گے کہ ہم نے آسمان والوں کو بھی ختم کر دیا۔ اگر تو اشکنازی یہودی یاجوج اور ماجوج ہیں، تو پھر ان میں اتنی عقل نہیں کہ پرندوں کو مارنے کا کیا فائدہ؟ اور یہ بھی چھوڑیں، اللہ کے فرمان پر غور کریں کہ ہم ان کے تیر خون سے رنگ کر واپس لوٹائیں گے۔ اللہ کیوں خون سے رنگ کر لوٹائیں گے؟ یہ کیوں نہیں کہا کہ پرندوں کو لگنے کی وجہ سے وہ خون سے رنگ کر لوٹیں گے؟ پرندوں کو مارنے والی بات کا کوئی سینس بنتا ہی نہیں۔ اور اگر اشکنازی یہودی یاجوج اور ماجوج ہیں تو بالکل سینس نہیں بنتا۔ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے جیسا یہ لوگ پیش کر رہے ہیں۔ وہ در حقیقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف تیر برسائیں گے، کیونکہ وہ ان کی پہنچ سے دور ہوں گے، اور اللہ ان کے تیروں کو خون سے رنگ کر لوٹائیں گے تاکہ انہیں دھوکہ ہو کہ وہ بھی ختم ہو گئے۔ یاجوج اور ماجوج ہر بلندی سے اترتے نظر آئیں گے، پوری روح زمین میں پھیل جائیں گے، جیسا کہ سورہ انبیاء میں بیان ہوا۔ تو پھر وہ کوہ طور پر کیوں نہیں چڑھ سکیں گے؟ دراصل وہ پہاڑ کسی ایسی اونچائی پر ہوگا جو کسی اور دنیا میں ہوگا یا کسی اور ریلم میں ہوگا، جہاں یاجوج اور ماجوج کا ایکسس نہیں ہوگا، جہاں وہ پہنچ نہیں سکتے ہوں گے۔ اور اس کی ایکسپلینیشن بھی میں آپ کو قرآنک ریفرنسز کے ذریعے دیتا ہوں۔ سورہ اعراف کہ ہم نے ان کے سروں کے اوپر پہاڑ کو اٹھا کھڑا کیا اور انہوں نے خیال کیا کہ وہ ان پر گر پڑتا، تو ہم نے کہا کہ جو ہم نے تمہیں دیا ہے اسے زور سے پکڑے رہو۔ اور اسی آیت کی مزید کلیئر وضاحت اللہ نے سورہ بقرہ میں دی، اور جب ہم نے تم سے عہد کر لیا اور کوہ طور کو تم پر اٹھا کھڑا کیا اور تمہیں حکم دیا کہ جو کتاب ہم نے تم کو دی ہے اسے زور سے پکڑے رہو، اور جو اس میں لکھا ہے اسے یاد رکھو تاکہ تم عذاب سے محفوظ رہو۔ اللہ نے ایک پہاڑ کوہ طور کو اٹھا کھڑا کیا، یعنی وہ پہاڑ نہ ہی زمین پر تھا اور نہ ہی آسمان میں، بلکہ ان دونوں کے درمیان تھا، اور بنی اسرائیل کو اس کے سائے میں جمع کر دیا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی کوہ طور پر جانے کا حکم دیا جائے گا۔ کیا یہ کوئی اتفاق ہے؟ کیا آپ کو ان کے بیچ کا کنیکشن سمجھ نہیں آ رہا؟ بالکل اسی طرح کا معاملہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوگا۔ یہ ساری باتیں جو میں نے آپ سے کہیں، یہ سب کوئی ایک دو دن کی ریسرچ نہیں ہے، بلکہ یہ سب اس وقت کی ریسرچ ہے جب میرا یوٹیوب پر کوئی چینل نہیں ہوا کرتا تھا، جب میں بھی چائنیز، رشینز، یورپینز کو یاجوج اور ماجوج سمجھتا تھا، کیونکہ چائنیز، رشینز، کورینز، جیپنیز یہ سب کچھ کھا جاتے ہیں، سانپ، بچھو، زمین پر رینگنے والا ہر جانور، سمندروں میں تیرنے والی تمام مچھلیاں، اور وہ بھی زندہ۔ یاجوج اور ماجوج سمندروں کا پانی پی جائیں گے، اسے بھی میں ایبسٹریکٹ معنوں میں لیتا تھا کہ جیسا کہ چائنا ساؤتھ چائنا سی پر اپنا قبضہ رکھنا چاہتا ہے، اور جب برٹش انڈیا میں آئے تھے تو سب سے پہلے انہوں نے سی پورٹس، بندرگاہوں پر قبضہ کیا تھا۔ یہ سب سن کر مجھے یہی لگتا تھا کہ یہی لوگ یاجوج اور ماجوج ہیں، اور تب سے ہی میں ان پر یاجوج اور ماجوج کی تھیوریز کو فٹ کرنے کی کوشش کرتا تھا،
لیکن روایات اور احادیث میں کچھ نہ کچھ ایسا تھا جو ان پر فٹ نہیں بیٹھ رہا تھا، اور اشکنازی یہودیوں پر تو کوئی بھی روایت اور احادیث فٹ نہیں بیٹھتی۔ آئی ہوپ کہ آپ کی تمام تر کنفیوژنز دور ہو گئی ہوں گی، اور میرے ساتھ ساتھ آپ بھی اس نتیجے پر پہنچے ہوں گے کہ وہ ہیں تو بنی آدم سے، لیکن ارض کی اس زمین، اس دنیا کی مخلوق ہے ہی نہیں۔